غلام حسین صاحب رضوی حضرت بڑی محبتوں کا اظہار کیا ہے پچھلی محفل میں میں نے یہی کلام پیش کیا تھا قبلا پیر صاحب کی اجازت سے اور یہ عیدگاہ شریف سے منظور شدہ کلام ہے اور قبلا پیر نقیب الرحمان صاحب مدد اللہ مالی اللہ پاک آپ کا سایہ دراز کرے قبلا پیر منور حسین شاہ صاحب جماعتی عدم خاجگان کے ساتھ کئی سالوں سے ہماری اس محفل اور اس مسجد میں تشریف لاتے اللہ پاک ان کا سایہ دراز فرمائے دراز کی عمر عطا فرمائے ہمیں اس سے مستفید ہونے سے ہونے کی توفیق عطا فرمائے مل کے پہلے کہتا مزہ آئے گا ہم یا
بہادر کو حسین بن علی کہتے ہیں Absolutely.